السلام علیکم ناظرین، آئی ایم احمد سید ود آئی ایم پاکستان۔ آج ہمارے ساتھ جو شخصیت ہیں وہ کسی تعارف کی محتاج نہیں ہیں۔ جب ہم چھوٹے تھے، جب سے ہم ان کو ٹی وی پہ دیکھتے ہیں، اور بہت بڑے لائر ہیں اور بہت بڑا نام ہے۔ وہ سورج کو چراغ دکھانے کے مترادف ہے اگر میں ان کا تعارف کراؤں۔ میں چاہوں گا وہ خود اپنا تعارف کرائیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں نعیم بخاری صاحب۔ شاہ جی بہت بہت مہربانی۔ آپ نے یہ کہا کہ آپ چھوٹے ہوئے سے مجھے دیکھ رہے ہیں۔ کچھ دن پہلے میں اسلام آباد ہائی کورٹ تھا تو ایک بڑی بزرگ خاتون جس کے ہر قسم کی بڑھاپا اس پہ آیا تھا، اس نے مجھے کہا میں اتنی سی تھی تو آپ کو دیکھا کرتی تھی۔ میں دیکھا، میں کہا اچھا۔ میں کہا یہ کون ہے آپ کے ساتھ کھڑا؟ ان سے بھی بزرگ کہتی ہے میرا میاں ہے۔ میں کہا فارغ کر تے اپنے سے 25 سال چھوٹے سے شادی کرو۔ میری بیوی 25 سال چھوٹی ہے، دیکھو مجھ پہ جوانی کیسی آئی۔ وہ تو خوش ہو گئی لیکن اس کا شوہر خوش نہیں ہوا، تو بچپن سے مجھے دیکھتے آ رہے۔ آئی نو آئی ایم کوائٹ اولڈ۔ ہاں جی بتائیے جی۔ یہ میں چاہوں گا کہ آپ ذرا بتائیے کہ آپ نے ابتدائی تعلیم کہاں سے حاصل کی اور what you do۔ ایک دفعہ میں اس میں ایک کہانی سنا دیں۔ ایک مشاہد حسین سید کے ولیمے پہ ہم گئے ہوئے تھے تو جنرل ضیاء الحق صاحب گزرے، تو وہ آگے میری طرف، میرا پیغام پہنچا ہے؟ میں کہا جی نہیں۔ آپ کا اردو تلفظ ٹھیک نہیں ہے۔ میں کہا ہو نہیں سکتا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ میں کہا چوک بھاٹی گیٹ۔ مجھ پہ تو مور لگی ہوئی ہے پنجابیت کی۔ میں لاہوری ہوں 5 پشتوں سے۔ ہمارے اس کے پہلے 5 پشتیں ہم سیالکوٹ سے میں تھے، سیدہ والی گاؤں میں۔ اس سے پہلے میرے خیال میرے آبا و اجداد دریاں بیچا کرتے تھے بخارے میں۔ وہاں چونکہ پیسے نہیں ملتے تھے تو یہاں کے سید بن گئے۔ تو we are in Lahore for 5 generations and I am Lahori through and through. Okay, and how did you start your career from؟ اچھا کیریئر کی بڑے، جب میں مجھے یاد ہے جب میں چھوٹا تھا تو میرا خیال تھا کہ ٹرین ڈرائیور بننا چاہیے۔ میں کہا کیا اچھی نوکری ہے، پھوں کر کے جا رہے۔ پھر میرا خیال تھا کہ ایئر فورس پائلٹ بننا چاہیے۔ پھر میرا خیال آیا نہیں فوج میں جانا چاہیے۔ میں گیا، فوج والے مجھے پہچان گئے، انہوں نے مجھے ریجیکٹ کر دیا، تو میں فوج میں نہیں جا سکتا۔ کیوں ریجیکٹ کیوں کر دیا؟ میں فضول آدمی ہوں نا۔ اس میں مجھے ایک سوال پوچھا کہ ہیو یو ریڈ لیڈی شیٹرلیز لور؟ میں کہا از اٹ ناٹ اے ڈرٹی بک؟ میں کہا نو، اٹس اے بک اباؤٹ دی ڈیکیڈنس آف دی برٹش ایرسٹوکریسی اینڈ دی فزیکل پراوس آف دی پیزنٹری، بٹ ڈونٹ یو فائنڈ اٹ ڈرٹی؟ میں کہا ڈرٹینس از اے کویسچن آف مائنڈ، آئی فائنڈ اٹ اے ویری فیسنیٹنگ بک۔ تو انہیں کہا جی پاگل غیر نہیں لینا۔ تو I was failed by them۔ ایک اور بھی ہوئی فضولیات والی بات، مجھے کہتا ہے your name is شہزادہ۔ میں کہا جی ہاں۔ Are you really a prince؟ اس کا آنسر تھا no sir I am not۔ And they printed I said only by looks۔ تو کہتے ہیں why do you want to join the army؟ میں کہا because I look very handsome in a uniform۔ کہتے ہیں is there any other reason؟ میں کہا no۔ ریجیکٹڈ۔ تو فوج نے ہمیں نہیں لیا۔ پھر ہمارے ابا کا خیال تھا کہ مجھے CSS کرنی چاہیے، ہمیں شوق نہیں تھا۔ پھر میرے ایک دوست تھے آفتاب گل صاحب، ان پہ ایک زمانے میں مقدمہ چلا تھا کہ انہوں نے ضیاء الحق کے جہاز پہ میزائل مارنے کی کوشش کی ہے، اور ان کو 88 سال قید ہوئی تھی جب وہ ملک میں نہیں تھے۔ تو انہوں نے مجھے کہا لاء کرو۔ میں کہا تو فائدہ کی ہے؟ کہتا 7:30 بجے کلاس شروع ہوتی ہے، 9:30 بجے ختم ہو جاتی۔ میں کہا اس سے اچھی کون سی اچھی بات ہے؟ تو میں انسیڈنٹلی آئی جسٹ جوائن دی لاء کالج فار دیٹ۔ ادروائز کوئی میرا ارادہ نہیں کہ میں وکالت کروں گا اور میں اپنا بڑا نام پیدا کروں، کریلا۔ اور کتنے عرصے سے کر رہے ہیں آپ وکالت؟ 69 سے۔ 69 سے۔ اچھا یہ ایک کویشچن بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے نارتھ امریکہ میں کہ پاکستان میں 40 سال سے ڈیم کیوں نہیں بنے؟ What you think what's the reason behind it؟ Okay, there are 2 or 3 reasons۔ ہم نے 2 بڑے ڈیم بنائے ہیں، ایک تربیلا اور ایک منگلا، اور ایک چھوٹا ڈیم ہمیں کنیڈینز نے بنایا، اور آپ کی ان کنیڈینز کی بڑی مہربانی ہے، وارسک۔ وارسک ڈیم کی پرابلم یہ ہو گئی ہے کہ اس کا جو سیڈیمنٹری لیول ہے وہ بالکل ندی سی بن گئی، اٹس ناٹ ڈیپ انف، رائٹ، دس کمز ہیپن۔ تربیلا از آلسو، اس کی سیڈیمنٹ بڑھ رہی ہے، اس کا لیول، دی کیپیسٹی ٹو اسٹور واٹر کم ہو گئی۔ منگلا از اسٹل ڈوئنگ بیٹر کیونکہ ہم نے اس کو بڑھت کی، اس کی بڑھائی ہے، بٹ اس کا سارا جو آزاد کشمیر کا کافی ایریا
اس کے لیک میں آ جاتا ہے. ہمیں بنانے چاہیے تھے. 54 میں طے ہوا تھا کہ کالا باغ ڈیم بننا ہوگا. 54 میں نہیں بنایا. ریزن؟ بس اور شوق بڑھے. دیکھیں نا تربیلا ڈیم کی جو جگہ جہاں تربیلا میں بنا ہے یہ ابو ایوب خان صاحب کا فیصلہ تھا. آل دیٹ یو نو. کالا باغ از اے نیچرل گارج. رائٹ. این ڈبلیو ایف پی نے شور میں چاہا کہ جی وہ ہمارا ڈوب جائے گا، نوشہرہ ڈوب جائے گا. وہ بھائی وہ ہماری فوج کا ہیڈ کوارٹر ہے، ہماری آرمامنٹس کا، ٹینکوں کا. وائی ول اٹ گو ڈاؤن؟ اینڈ ناؤ وی ہیو چینجڈ اٹ. اب آ کے مثلا میں بہت پسند کرتا تھا اور کرتا ہوں پرویز مشرف صاحب کو. انہوں نے کہا ڈیم بنائیں گے. 3 مہینے بکری ہو گئے. بیکاز میکنگ، یہ کہنا کہ ڈیم بنے گا اور پیچھے پانی آئے گا اور لوگ ڈسپلیس نہیں ہوں گے بھائی. تربیلا بنے گا ڈسپلیس ہوں گے، منگلا بنے گا ڈسپلیس ہوں گے، 3 گارجز ڈیم بنے گا ڈسپلیس ہوں گے. سم پیپل ہیو ٹو بٹ لک ایٹ دی ایڈوانٹیج. مثلا آج کل کابل ریور کہیں نہیں رک رہا. یو گاٹ ٹو بلاک اٹ. وی ہیو شارٹ انلائک کینیڈا وچ ہیز دی ہائیسٹ فریش واٹر ان دا ورلڈ. وی ہیو ویری لٹل واٹر اینڈ وی ویسٹ اے لاٹ آف واٹر. So we did not focus on it, we did not gear the people up. اور لوگوں نے پولیٹیکل اس کو بنا لیا. مثلا سندھ میں کوئی لوگ ہم کالا باغ ڈیم نہیں بننے دیں. کیوں نہیں بننے دیں گے تو؟ وہاں آپ کو پتہ ہے اف یو ٹیک این ایریل سروے یو ول فائنڈ کہ جو امیر ذمہ دار ہے اس نے گول گول دائرے 3-3 فٹ کھودے ہوئے ہیں، پانی سے بھرے ہوئے ہیں. رائٹ. اور پٹھانوں نے اینڈ پرٹیکولر ANP میں ہم نے نہیں بننے دینا. بھائی آر وی این اپر رائپیرین اسٹیٹ اینڈ لوور رائپیرین اسٹیٹ؟ ملک میں بننا ہے بھائی ڈیم. پرویز علائی کا کمال یہ ہے کہ جب وہ چیف منسٹر تھے انہوں نے کہا یہ بننے دیں کالا باغ ڈیم، پاور کی رائلٹی جو ہے خیبر پختونخوا کو دے دیں. یہی رونا ہے نا، رائلٹی ملنی ہے. ہاں بٹ یہ کہنا کہ ہمارے پاس زمین نہیں ہے، یہ اس پہ پانی، دس از نو آرگومنٹ. وین یو ہیو ٹو ڈو سم تھنگ یو ہیو ٹو ڈو سم تھنگ. تو اس کے پیچھے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بہت زیادہ لوگ ہیں یا چند پولیٹیکل لیڈرز؟ پولیٹیکل لیڈر ہوں جی پیڑ چال ہوتی ہے. دیکھیے ہم لوگ پیچھے لگ جاتے ہیں. یہاں مولوی صاحب آ جاتے ہیں یہاں اسلام آباد میں، بھائی میں نے کسی دینا بڑی بےزتی ہوئی ہے. ہی برنگز اسلام آباد ٹو اے ہالٹ. نتھنگ وی کین ڈو اباؤٹ اٹ. بیٹھے ہوئے. So our Prime Minister نے اب کہا no, rate of the state is supreme, we have to take action. It is a decision of the government. بنانا ہے بھائی ڈیم. اچھا 2 حصے میں آپ یہ کام کر رہے ہیں اور آپ بلا بھی رہے ہیں ہمیں. ڈیم کی سب سے زیادہ قیمت ہوتا ہے دی الیکٹریکل پروسیس، وہ مہنگا. باقی ہمارے پاس پتھر بھی ہے، ہمارے پاس مٹی بھی ہے، ہمارے پاس لوکل کمپنی بھی ہیں. If it is storage, we can start tomorrow. The money is in that machinery جس سے آپ نے ہائیڈرو الیکٹرک بنانی ہے. That's the expensive part of it. اور اس پہ ہم نے مثلا پرویز مشرف had the best chance to make it. So why he didn't do it? He backed off. Because of opposition. سمجھا جب ایک صاحب اقتدار میں ہوتا ہے نا آدمی تو وہ چاہتا ہے کہ میں رہوں کہ جی اپوزیشن بڑی ہوگی. Why? جو کام کرنا ہے سو کرنا. بجلی چوری ہو رہی ہے نپنا ہے بھائی بندے نو. گیس چوری ہو رہی ہے نپنا ہے. پانی چوری ہو رہی ہے نپنا ہے. وچ از واٹ ثاقب نثار صاحب از ڈوئنگ. انلیگل کنسٹرکشن ہے ٹانی ہے. نہیں جناب ہم 30 سال سے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. وہ کیوں بیٹھے ہیں بھائی 30 سال تو دیٹ ول آف دا اسٹیٹ مسٹ کم ان. مثلا کینیڈا جو پرائم منسٹر ہے اس نے کمال کیا جب سعودیز کے ساتھ انہوں نے کہا کہ انہوں نے کہا ہم یہ کر لو. دیٹ از آل دیٹ از نیڈیڈ. کر لو. وہ ہمارے میں ول نہیں ہے. ناؤ وی ہیو عمران خان. اس کے کرزما میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. ایک پیسے کا روادار نہیں ہے. بیانڈ منی ہے. ٹھیک ہو گیا. ول ہی بی ایبل ٹو پل اٹ آف؟ آئی تھنک سو. بٹ وی ہیو ٹو چینج آر سیلس. مثلا میرے ملک میں، آپ کا بھی جو ملک تھا اور ہے بھی، اس ملک کو خراب کیا ہے امیر طبقے نے اور صاحب اقتدار نے. وہ غریب آدمی نے کی کیتا بھائی، انہوں تو موقع ہی نہیں ملیا. وائی از اٹ دیٹ آئی گو ٹو ڈیلس اور ٹائلر اینڈ آئی سی دی میڈ وچ از کمنگ ٹو مائی سسٹرز ہاؤس کمز ان اے کیڈیلیک.
ان کو $1000 دیتی ہے, کیڈیلیک اس کے حوالے آ جاتے ہیں. Why can't we have that system here? Why can't we give them the same opportunity? یہ تکلیف ہے مجھے. تو یہ مستقبل قریب میں کچھ چینج ہونے کا؟ دیکھیں قریب میں چینج نہیں ہوتے, اس کی بنیاد رکھنی پڑتی ہے. You have to put seed and then it is the next generation that. مثلا امرتیا سین ہے, وہ کہتا ہے every generation must create its own traditions. ہم کیا سی جنریشن؟ ہم جنریشن ہے ٹیکس چوروں کی, بجلی چوروں کی, گیس چوروں کی. It's the next generation who must be trained for it. And they started now. And I think we will. I think we'll get better. We'll get better. Now, یہ جو ہم کام میرے چیف جسٹس صاحب نے اٹھایا ہے پانی کا, یہ کوئی سیریس لیتا ہی نہیں تھا. یہ ایک سولو مین ایفرٹ ہے. اس نے کہا پانی چاہیے تھا. We need it. We need it. And unless we build these dams, we are doomed. اور ہم آ رہے ہیں جو آپ کے کینیڈا میں آ رہے ہیں, کینیڈا نے ہماری مدد کی ہے, انہیں وارسک ڈیم بنایا ہمارے لیے. They have been good with us. We are good with them. ہمارے پاکستانی are a sizable number there. ہم امید کرتے ہیں کہ ہم جب آئیں گے ہم عرض کریں گے کہ ہمیں ضرورت ہے اب آپ کی. ہم نے بھی خدمات کی ہیں بھائی. ایسی آج تک ہم رو رہے ہیں اور جی ایسی کیوں افغانستان دی جنگ پہ. Why did we have to? یاد ہے نا رینلڈ ریگن کے بارے میں کہا جاتا تھا he shall fight in Afghanistan till the last Pakistani. That was the joke. All right bhai, warm water چاہیے رشیا کو. Why were we so frightened? Why were we so frightened? Now China needs warm water. We are handing it over to them. Go other. So why not Russia? Why not Russia? So we don't know. تاریخ میں ہم بڑے بڑے فیصلے کرتے ہیں, اس وقت ہمیں پتہ نہیں لگتا. لیکن اب میں چونکہ اب بڑھاپے میں بہت قریب, زیادہ ہی آگے قریب, آپ کو یہ خوابوں میں خواتین نہیں نظر آتی؟ نہیں آتی ہیں. وہ بڑی بڑی داڑھی والے بندے آتے ہیں, وہ سان صاحب پتہ تو کی کرتا رہے. میں کہتا ہوں غلطی لگی, کہتے نہیں لکھے ہوا ہے. I don't have those sordid dreams, those lovely dreams that I used to have when I was a young man. Now with this Chief Justice and with the tacit backing of the government, and I think we have to contribute. Everybody has to contribute. I think we'll make these dams. What's the cost of the dam estimated? کہا جاتا ہے between $12 billion to $14 billion, depending upon the size of the dam. And depending, آج کل ہم بھاشا ڈاما کی بات کر رہے ہیں, مومند کی بات کر رہے ہیں. Ultimately, and some of my friends may not like it, I'm sorry if you don't like, ultimately we also have to build the Kalabagh Dam. It's a natural gorge. Ideal ہے. block تربیلا بلاک ہوگا, سیڈیمنٹیشن وہاں رکے گی, اس کی سیڈیمنٹیشن ہوئے گی نہیں. We will have both water and all we need is flooding for 1 year. It will be filled up. We'll have to make up. So this $12 billion, you thinking to achieve from the Pakistani people in Pakistan or overseas or government? نہیں, پاکستانی بڑا بڑا پیسہ تھے. میں ایک بندے کے گھر گیا, کہتا حالات بڑے خراب نے. میں کہا اچھا. بینکرپٹ ہو گئی کمپنی, گھر 6 مرسیڈیز بینز کھلوتی. میں کہا وہ سانو اللہ ہو جا بینکرپٹ کرے جی میں تو ہے. ہمارے امیر آدمی کے پاس پیسہ بڑا ہے, ہم دینا نہیں چاہتے ہیں, ہماری فرصت نہیں ہے. Somebody, the overseas Pakistanis have to help her. The foreign governments have to help us. Particularly, we have great faith in the Canadian government. They've helped us before, they'll help us again. ہمیں ٹیکنیکل ایکسپرٹیز دیں. دیکھیں نا 2 حصے ہیں اس ڈیم کے. ایک از دی سول ورکس, اینڈ وی نیڈ ٹو میک ناٹ لائک تربیلا, وی نیڈ مڈ ڈیمس, کنکریٹ تھوڑا حصہ چاہیے. اینڈ دین وی ہیو دس پاور جنریشن, وہ سارے کو نہیں. چلے تو ہمیں لانگ ٹرم لون دے دیں, فوراً پیسے نہ منگن, تو ہم وہ بھی کر سکتے ہیں. ویسے ہمیں بنا دیں, ہم محبت کرتے ہیں کینیڈین سے. ایسا خوبصورت پرائم منسٹر آیا آپ کا, مجھے اس کا باپ بھی بہت خوبصورت لگتا تھا. Did you know that Pierre Trudeau, when the first time he went to Buckingham Palace with the Commonwealth team, he was the only prime minister جو بینسٹر سے گھسیٹ کے نیچے آیا تھا. Everybody walked up. He's a remarkable man. And this boy is a remarkable person. Clear-headed, handsome. As you know, Canada helped in the Canup power plant in Karachi. Exactly, atomic power plant. بالکل دیا ہوا. So you're expecting some help from them? I hope so. I hope they do. I hope. You planning when you come to Canada meet with some Canadian officials? میرا بالکل, ہم
میرا مطلب ہے ہم بوسو کنار کرنے کے لیے تیار ہیں اور دیو سے ہی یار سانو کنار لیں دے وائل وی آر اسٹل راؤنڈ. ابھی یہ جذبہ ہے ڈیم بنانے کا, پتہ نہیں کل کو حکومت کیا آتی ہے, کیا کرے گی کیا نہیں کرے گی. رائٹ ناؤ وی آر گیئرڈ ٹورڈز واٹر. Now the whole nation is moving towards it. Everybody is donating تھوڑا زیادہ. یہ وقت ہے بنانے کا. تو اس میں مطلب یہ پاکستانی گورنمنٹ آفیشیلی ان سے ریکویسٹ کرے گی یا پبلکلی جو اوورسیز پاکستانیز ہیں وہ؟ دیکھیں ہم بہت ہمیں امید ہے اوورسیز پاکستانی پہ بہت. جی. جو فرسٹ جنریشن امیگرینٹ رہتا ہوتا ہے نا اس کے روٹس پیچھے ہی ہوتے ہیں بالکل نہیں بھولتا. جی بالکل. اس کی جب اولاد ہوتی ہے نا ان کے روٹس وہ نہیں ہوتے, دے گیٹ اسیمولیٹڈ. سو جو آپ ہیں فرسٹ جنریشن امیگرینٹس, ہمیں آپ سے بہت امید ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ کریں اور ہم بھی کریں گے, ہم بھی دیں گے, کیوں نہیں دیں گے اور دیتے رہیں گے. اسٹیمیٹڈ کاسٹ اگر $12 بلین ہے اور جیسے خان صاحب نے فرمایا, عمران خان نے, کہ ہر آدمی اگر $1000 دے over the 5 years, so it's $200 per year and $16 per month. تو it's doable. مطلب اس میں اتنا بڑا کوئی ہوا نہیں بننا چاہیے. دل میں تھوڑی سی وسعت ہونی چاہیے, تھوڑی سی وسعت ہونی چاہیے, تھوڑی سی دینے کی. وہ ہے نا کہ ہم جو باہر جاتے ہیں, وہ فیض صاحب کی ہے نا کہ ہم نے اس عشق میں کیا کھویا کیا سیکھا, جس طرح اور کو سمجھاؤں تو سمجھا نہ سکوں. عاجزی سیکھی, غریبوں کی حمایت سیکھی, یاس و حرمان کے دکھ درد کے معنی سیکھے, زیر دستوں کے مصائب کو سمجھنا سیکھا, سرد آہوں کے رخ زرد کے معنی سیکھے. یہ دیکھنا آپ جو باہر بیٹھے ہیں, آپ نے کہنا ہمارا ملک ہے بھائی, دینے سب کو مل جل کے کام کرنا. اور یہ جو حکومت آئی ہے پیسہ کھان نہیں دے گی. یہ جو چیف جسٹس ہے چوانی جان نہیں دے گی, نہ وہ خود کھاتا ہے نہ وہ کسی کھانا. وی آر آن دا مینڈ, we are getting better and we'll get more and more better. ہو سکتا ہے آپ جب میری بزرگی پہ پہنچیں آپ کہیں میں واپس ہی جانا, اچھا واپس ٹائپ کے حالات پیدا ہو جائیں انشاءاللہ. ناظرین, ہم بات کر رہے ہیں نامور وکیل پاکستان کے اور فخر پاکستان بھی انہیں کہا جاتا ہے, جناب نعیم بخاری صاحب سے. we'll take a break and we'll be back after this break. ویلکم بیک ناظرین, آپ واچ کر رہے ہیں آئی ایم پاکستان ود احمد سید اور ہم بات کر رہے ہیں جناب نعیم بخاری صاحب سے. یہ آئی ایم پاکستان ورلڈ وائڈ موومنٹ نے انہیں انوائٹ کیا ہے نارتھ امریکہ کے دورے پہ, اور انشاءاللہ اس میں ہم وہ فنڈ ریزنگ کریں گے کہ وی ول میک دی ہسٹری. سر یہ بتائیے کہ آپ پہلے بھی فنڈ ریزنگ کرتے رہے ہیں, واٹ یو ایکسپیکٹیشن فرام نارتھ امیریکن پیپل دس ٹائم ٹورڈز دا ڈیم؟ دیکھیں ہمارے ہاں جو فنڈ ریزنگ زیادہ کی گئی ہے وہ شوکت خانم نے کی ہے جی, اور نمل نے کی ہے. ڈاکٹر ادیب رضوی جو سندھ انسٹیٹیوٹ فار یورولوجی اینڈ ٹرانسپلانٹیشن کے ہیں وہ اس قسم کی نہیں کرتے. آئی ایم ہوپنگ کہ بوتھ نارتھ امیریکنز اینڈ کینیڈینز ول سرپرائز اس اینڈ سرپرائز دیم سیلوز. ایک دفعہ دینے کی عادت پڑ جائے. وائی ڈو وی گیو؟ بیکاز وی ہیو. اس میں اور کوئی بات نہیں. یو گیو بیکاز یو ہیو and you give for the next generation. So you have any amount in your mind? نہیں, میں اننے پیسے تو میں کدی سوچیا بھی نہیں کہ کنے پیسے آن گے. میرے ملے جو دے دیں گے اسی خدا دی قسم اسی متھا چوم کے لے لیں گے. دیو تو صحیح, ابھی تو منگن آ رہے ہیں بہو, دیو. اچھا ایک چیز یہ کہ پاکستانیز جو ہیں اوورسیز وہ بار بار اس چیز کا کویشچن کرتے ہیں کہ مائی منی از سیف, کیونکہ پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ ملک بناؤ ملک سنوارو اور قرض اتارو کی ایک مہم چلی تھی. اس میں کچھ خواتین نے اپنے زیور تک دیے تھے اور بڑے بزرگ لوگوں نے اپنی پوری جتنی جمع پوچھی تھی ان کی وہ سب دی. بٹ دیٹ گاٹ ریئلی ہرٹ کہ جب وہ پیسے اس مقصد کے لیے یوز نہیں ہوئے جس مقصد کے لیے تھے. اچھا جی, میں آپ سے ڈائریکٹلی عرض کرتا ہوں, جو بھی میں ہوں کیا بھی ہوں, نہ وزیر اعظم پاکستان نہ ثاقب نثار ایک پیسے کے روادار ہیں, ایک پیسے کے. آپ یہ پیسے دیں گے, یہ امانت ہوگی اور اس میں جائے گی. not one penny will be destroyed. nobody is going to take it away. ایسٹیمیٹڈ کاسٹ آپ نے بتائی $12 بلین اور ٹائم پیریڈ کتنا ہے اس کے لیے؟ 3 to 5. 3 to 5 years. اس لیے کہ اگر آپ صرف ہولڈنگ ڈیم بنائیں گے where it is a mud based dam with a bit of concrete at the end of it, 3 years. The time is taken by this hydroelectric thing.
That takes time. So it sometimes takes 5 to 7. तरबेला जल्दी बन जाना था, उसमें फ्लडिंग हो गई. जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के फ्लड आया, उन्होंने कहा वो गेट खोल दो. Everything folded down. It went behind by 3 years. But Mangla was in time, and Warsak was in time. So once you, जो सिविल वर्क्स है वो वहाँ बहुत अच्छा हमारे कंट्रैक्टर्स हैं, वो कर लेंगे. It is the electrical work that will take time. उसके पैसे लगते हैं. ठीक है. अभी लास्ट टाइम जो प्रेस कॉन्फ्रेंस चीफ जस्टिस साहब ने की थी, उसमें उन्होंने ये बताया था कि अभी जब ऐलान किया है डैम बनाने के लिए, उन्होंने सपोर्ट मांगी है, हाथ के हाथ मुखालफत भी शुरू हो गई. तो ये कौन लोग हैं जो इसकी मुखालफत करते हैं? और देखो जी, देखो गल लैंदी भाजी शाह जी, गल लैंदी जो तुसी कोई काम आप शुरू करें, आपको 50 पसंद करने वाले हैं, 50 जले हुए हैं. चीफ जस्टिस की मुखालफत वो जलते हैं यानी ये भी कहते हैं. मसलन चीफ जस्टिस साहब कराची गए हैं, कहते हैं नाले इत्थे बंद ने, क्यों बंद ने? कहते तुहाडा काम नहीं. तो किस दा काम है भाई? If the executive were to do their job, why would the judiciary step in? He goes to a hospital, दवाइयाँ नहीं है. He says कराची में पानी होना चाहिए. Now he's quite completes the lovely job, आराम से बैठे रहे. उनको तकलीफ है मुल्क के साथ. क्या किया आज उन्होंने? आज स्कूलों को कहा वो इन्ने पैसे लेंदे, 20% फीस कम करो. प्राइवेट कॉलेजेस से उन्होंने कहा पैसे 80 करोड़ रुपया वापस लेके दिया वालदैन को. 20 लाख रुपया लेंदे, क्यों लेंदे भाई 20 लाख रुपया? सो दिस इज़ ए वेरी रेयर चीफ जस्टिस जो है. जितनी हम इनकी कदर करें, जितनी हम इनसे मोहब्बत करें, जितनी इनकी ज़िंदगी की दुआ मांगें. आई नो ही इज़ रिटायरिंग in January, but he will be there for a long time. मैं दिलों में बसता है. अच्छा, जुडिशरी के ताल्लुक से पिछले 10 साल या 15 साल में आप क्या चेंज देखते हैं? एक 2-4 बड़े ज़बरदस्त चेंजेस आए. एक ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने पहले इफ्तिखार चौधरी साहब ने बढ़ाए थे, लेकिन उन्होंने गिटियां जो उन्होंने पुत्र अरसलान बह गया. चीफ साहब ने इनने कहा जी, एक रुस्तम कियानी साहब को किसी ने पूछा कि हाई कोर्ट के जज का काम इंसाफ करना है. नहीं, वो तो 3rd क्लास सिविल जज भी करता है. द जॉब ऑफ ए हाई कोर्ट जज इज टू रिमूव ऑपरेशन. जहाँ ज्यादती हो रही है, ये हो रहा है जी. दिस इज स्टार्टेड इन ए वंडरफुल वे. फिर अब ट्रेंड ये है कि आपने टेक्निकलिटीज़ भी नहीं जाना, सहूलत पैदा करनी. जैसे अशफाक साहब कहते हैं ना, अल्लाह आपको आसानियाँ देने की तौफीक दे. दिस इज़ ए न्यू सुप्रीम कोर्ट. कोई नहीं कह सकता एक ज़माने का ओ जी मैं जज नाल गल कर लेती है. नहीं हो सकती बहू. तो दैट चेंज यू सी इन लास्ट ऑलरेडी हमने सिर्फ बदलना है, वकीलों ने, क्योंकि हम पिछले 8-10 सालों में ये लफ्ज़ वकला गर्दी शुरू हो गया है. द लॉयर्स हैव टू चेंज. हम कस्टोडियन है ऑफ रूल ऑफ लॉ और हम गुंडे बन जाएं. हाउ इज़ दिस पॉसिबल? किस किस्म के हम वकालत करते हैं? हम जजों को मारें, हम गवाहों को मारें, हम पुलिसियों को मारें, हम बंदा छुड़ा लें. किस लिए भाई? ये हम, इज दिस द एग्जाम्पल वी आर गिविंग टू एवरीबडी एल्स? सो यू थिंक इट विल चेंज? इट विल. देखिए ना, ये हम पे भी है. फॉर एग्जाम्पल, मेरे बच्चे अब दूसरे भी जवान हो गए हैं. आई हैव ओनली टोल्ड माई चिल्ड्रन स्कूल, डू एनीथिंग, डोंट चीट. Not because because you know you have cheated. Correct. Whether you are caught or not is secondary. You know that you have cheated. That's the key. I have a last question from you कि ये जो PTI की गवर्नमेंट आई है और इसने 100 दिन हुकूमत भी की है, what you feel about it? I think. And what's the difference between previous governments and this? पहली बात ये है कि पहली दफ़ा एक वज़ीर आज़म आया है जिसकी ज़ाती इंटेग्रिटी पे किसी को शक नहीं. That's true. Now, what sort of a team do you bring along and work it out? We can have many questions about it. There are people who say कि मेरे फाइनेंस मिनिस्टर के बस की काम नहीं है, एंग्रो चलाना और काम है, ये चलाना और काम है. I don't know. 100 दिन कुछ नहीं होते पापा. Give him a year. Take a year and a half. Let us see how. देखिए ना, ये हमारे यहाँ जो हुआ है, जो मेरे टैक्स देने वालों को नहीं पता है, वी आर ग्रेजुअली बिकमिंग कंप्यूटराइज्ड. मैं टिकट खरीदा, मेरी बच्ची जा रही है मलेशिया. आई बाय अ टिकट. द मोमेंट आई बाय द टिकट
it is telex to FBR. یہ نہیں ہو سکتا کہ میں ان ٹکٹ خریدوں تو پتہ نہ لگے. یہ نہیں ہوگا میں پلاٹ خریدوں تو پتہ نہ لگے. یہ نہیں ہوگا میں گاڑی خریدوں تو پتہ نہ لگے. ہوں تو جعلی اکاؤنٹ ٹپے جا رہے ہیں. I mean, I don't know, the figure is 90 billion rupees. وہ بندہ ہے وہ کہنا چھولے بیچتا ہے, کہتے جی تھوڑے کول 6 ارب روپے آ گئے. وہ کہتا کتوں آیا. Slowly and steadily UAE was reluctant to give us information. We have now got the information. UK is bending backwards to join us in information. تو بھائی مکان لیتے ہیں اتنے, اور I am going to London, I have a house in London. وہ بھی ڈکلیئر کرنا پڑیا. کون کہہ رہا نہیں بنا سکتے تم لنڈن میں؟ ڈکلیئر اٹ. The only problem they are not declaring. No. So what you see after a year, are you hopeful? Very, very hopeful. Very, very hopeful. دیکھ شاہ جی, کڑک اتھے, چاول اتھے نے, پھل اتھے نے, سبزیاں اتھے نے, فاقے نہیں مرنا. We are no Somalia. We have probably the best well-trained army in the world. That's true. جتنے ہمارے سولجرز, میرے افسران پچھلے 5 سال میں شہید ہوئے ہیں, اتنے 3 جنگوں میں نہیں ہوئے. Going on. So we have an excellent army. ایک اور بات, پہلی دفعہ ہوا ہے کہ آرمی چیف, پرائم منسٹر اور جوڈیشری لڑ نہیں رہے ہیں. سب ایک پیج پہ. کس پیج میں؟ ملک آگے بڑھانا. ملک آگے بڑھانا. ملک. That's all. And that's what we hope for. Inshallah. Thank you very much, sir. Thank you, sir. Shaji. Thank you so much. Lovely knowing you. Thank Lovely you. knowing you. تھینک یو ناظرین, آپ نے بات ملاحظہ کی اور بڑی ہوپ فل ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ول سی یو نیکسٹ ویک. تھینک یو.